الحمد لله وحده لا شريك له والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. قربانی کا گوشت سارا خود کھانا چاہیں تو کھا سکتے ہیں، قربانی کا سارا گوشت رشتہ داروں کو دینا چاہیں تو دے سکتے ہیں، قربانی کا سارا گوشت غرباء میں تقسیم کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، لیکن مستحب اور بہتر یہ ہے کہ جب قربانی کا گوشت ہو اس کے تین حصے کر لیں، ایک اپنے گھر کے لیے، دوسرا رشتہ داروں اور دوست احباب کے لیے، تیسرا فقراء اور مساکین کے لیے. یہ بہتر طریقہ ہے کہ ان کا بھی خیال کیا جائے، غرباء مساکین کا، فقراء کا، اور اپنے رشتہ دار اور دوست احباب کا بھی خیال کیا جائے، اس کا اہتمام کرنا چاہیے. ہاں جب گوشت تقسیم کریں، جیسے گائے کا ہے، اونٹ کا ہے، بھینس کا جس میں سات شرکا ہیں، تو یہ پھر اندازے سے تقسیم نہ کریں، وزن کر کے برابر تقسیم کریں، اس کا بہت زیادہ اہتمام فرمائیں.